सल्लम अलैक या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैक या रसूल अल्लाह, सल्लम अलैक या हबीब अल्लाह। हुस्न पे मिसाल वे के आमिना दलाल वेख के, जिन्हें समझ लगी कहो सुभान अल्लाह। नात भी सुनानी है, नबी दे मौजदे दे विच नात सुनानी, सारी नात दे विच ही नबी पाक दे इंशाल्लाह मौजदे तुहाडे सामने नजर आणगे। ते पंजाबी नात अगर समझ लगे तो सुभान अल्लाह कहेंगे, तो इंशाल्लाह पढ़न भी मजा आएगा, तो सुनन दे विच भी मजा आएगा। हुसन बे मिसाल वेख के आमिना दलाल वेख के, हुसन बे मिसाल वेख के आमिना दलाल वेख के, आमिना दलाल वेख के दाया सब आमिना।
हुसैन से मिसाल वेख के حکم آیا تے ماشاءاللہ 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 چند ایک چند ایک اعلی حضرت اشعار نثر کی صورت وچ پڑھنا ویسے میں دلی طور تے حقیقت گل ہے میں تے پیر صاحب نوں سننا چاہندا سا مشن یہ ہے کہ بزرگاں دے سنن نال بڑا علم حاصل ہوندا ہے اور الحمدللہ حضرت جس طریقے معاشرتی برائیاں دا بائیکاٹ کردے نے اور انہاں دا عملی جڑا ہے رد کردے نے بڑا فخر ہوندا ہے حضرت دے کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ دین متین دی خدمت کر رہے ہیں بڑے اس طریقے نال میرے اعلی حضرت لکھتے ہیں سب سے اولا و اعلا ہمارا نبی آپ بھی کہہ دیجئے ہمارا نبی سب سے اولا و اعلا مل کے پڑھیے سب سے اولا و اعلا سب مل کے پڑھیں گے تو پیر صاحب کے حوالے میں ایک ہو جائے گا سب سے اولا و اعلا ہمارا نبی سب سے بالا و اعلا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی کرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی کرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی اور غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہیں بلکہ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہیں بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی ذرا آخری بندہ بھی بولے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی آئیے انہی کلمات کے ساتھ میں ملتمس ہوں انتہائی حضرت کے ساتھ